अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशवीन जमाल। नाज़रीन, आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने कौम से खिताब किया। कौम से अपने इस खिताब में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने ये कहा, माजी की अपनी जो कुछ ज़्यादतियाँ, जो कुछ तकालीफ वो गिन रहे थे, उनके हवाले से बात करते हुए उन्होंने कहा जी कि मैं जिन लोगों ने मेरे साथ ये ज़्यादती की है उनसे ये सवाल करना चाहता हूँ कि आपने मेरे साथ तो ज़्यादती नहीं की, आपने इस मुल्क का नुकसान किया। इस मुल्क से आपकी क्या दुश्मनी थी जो ये सब कुछ मेरे साथ किया गया। मजीद भी अपने ऊपर जो बने हुए उनके खिलाफ मुकदमात हैं, उनके हवाले से भी उन्होंने कहा कि 6 साल का तवील अरसा मैंने वो सारे जाली फ्रॉड मुकदमात भुगते, लेकिन अब जो है वो जो ज्यादतियां मेरे साथ की गई थी उनका हम देख रहे हैं कि अजाला किया जा रहा है, लेकिन उसका अगेन जो नुकसान मुल्क को हुआ है वो नाकाबिले तलाफी है। मजीद बात करते हुए उनका कहना यह था कि जो मुल्क दुश्मन अनासिर हैं जिन्होंने हमारे साथ ये सब कुछ किया, वक्त आ गया है कि उनसे हिसाब लिया जाए। और हिसाब से मतलब उनका यह था कि 8 फरवरी को वो अवाम से कह रहे थे कि बाहर निकलें, वोट डालें और अपना फैसला सुनाएं उन मुल्क दुश्मन अनासिर के खिलाफ। जब हम बात करते हैं 8 फरवरी के इंतखाबात के हवाले से, तो अगेन जो कल एक डिसीजन महफूज किया गया था, आज सुनाया गया, उसके बाद इलेक्शंस हो रहे हैं 8 फरवरी को के नहीं हो रहे, ये बहस हम देख रहे हैं कि उसका फिर से आगाज हो गया है। पीटीआई की जानिब से जो इंतखाबात में एग्जीक्यूटिव की तरफ से आरओज, डीआरओज या एआरओज तैनात ना किए जाएंगे, जो दरखास्त थी इसकी समाअत पर जस्टिस बाकिर नचवी ने जो वो पिटिशन थी या प्ली थी पीटीआई की, उसको मंजूर कर लिया और ईसीपी का नोटिफिकेशन जो है उसको मुअत्तल कर दिया। और साथ ही साथ जो लार्जर बेंच बनाने के लिए लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को भी कह दिया गया कि इस मामले को मजीद आगे हम लेकर चलें और सुने। अब लार्जर बेंच कब बनता है, वो मामला कैसे आगे बढ़ते हैं, ये एक सवाल है। जाहिर है ये प्रेरोगेटिव है चीफ जस्टिस ऑफ लाहौर हाई कोर्ट का, लेकिन ये मामला कल क्योंकि इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस होना है, तो अब एक डिस्कशन ये भी हो रही है कि जब तक डीआरओज, आरओज की तैनाती का मसला हल नहीं होता तो फिर इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान किस तरीके से होगा। ये ऑफ कोर्स अब एक सवालिया निशान है सारे मामले के ऊपर। जो मैंने जैसे इब्तिदाई में कहा कि वो जो एक डाउट है इलेक्शन कब होंगे कब नहीं होंगे, उसके ऊपर जो गहरे बादल हैं वो अब मजीद गहरे होते चले जा रहे हैं। सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि ये एक साजिश है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कि कौम की जो असल रिप्रेजेंटेशन है वो सामने ना आए, इलेक्शंस मुलतवी करने की एक कोशिश है। उन्होंने कहा 2018 में भी इसी तरीके से आरओज और डीआरओज प्रोवाइड किए गए थे, एग्जीक्यूटिव की तरफ से ब्यूरोक्रेसी के लोग थे, उस वक्त तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस सारे हवाले से कोई मसला नहीं था। और मलिक अहमद खान साहब ने भी मीडिया से गुफ्तगू की और गुफ्तगू करते हुए उनका कहना यह था कि इलेक्शंस अगर अब मुलतवी होते हैं तो उसकी सारी जिम्मेदारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर होगी। अगर इंतखाबात में अब कोई ताखीर होती है, वैसे तो आई एम प्रेइंग एंड होपिंग कि कल कोई बेंच कॉन्स्टिट्यूट हो जाता है। अगर अब इंतखाब रुक रहा है तो वो पीटीआई की इस दरख्वास्त पर, जहां पर वो ये कह रहे हैं कि हमें इन पर एतमाद नहीं है एग्जीक्यूटिव पर। जी आपने सुना, वो कह रहे हैं जी कि ये जो जिम्मेदारी है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर होगी। आरओज डीआरओज की तैनाती का नोटिफिकेशन मुअत्तल होने के बाद इलेक्शंस की तारीख, इलेक्शंस कब होंगे, ये मामला जहां खटाई में पड़ रहा है, लेकिन जिनकी वजह से खटाई में पड़ रहा है, आज उस सारे मामले से ऐसा लगा कि वो खुद ही लाइल्म दिखाई दिए। इंट्रा पार्टी इलेक्शन वाले मामले में समाअत के दौरान इलेक्शन कमिश्नर की तरफ से जब पूछा गया बैरिस्टर अली जफर साहब से कि ये जो मामला हुआ है लाहौर हाई कोर्ट में आपकी तरफ से किया गया है, तो उन्होंने इजहार लाइल्मी किया। उन्होंने कहा कि मुझे तो अभी पता चला है, यहीं पर पता चला है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने कहा था कि आपने आरओज के जो है आपने स्टे ले लिया है। हमारा ख्याल था कि शायद आपके राइवल लोगों ने लिया है ये स्टे, आपने क्यों स्टे लिया? तो मैंने उनका ये जवाब दिया कि मुझे भी आज सुबह ही पता चला है कि वो स्टे है। जी वो कह रहे हैं मुझे तो आज सुबह ही पता चला है कि वो स्टे, कुछ इस पर बात करेंगे। पीटीआई का इस तरह का तर्ज अमल बहुत से सवालात को जन्म दे रहा है। फैसल करीम कुंडी साहब ने भी रिएक्शन दिया, उन्होंने कहा जी कि पीटीआई की तरफ से साजिश की गई है इंतखाबात को मुलतवी करने की या आगे लेके जाने की। इस पर भी नवाज शरीफ साहब के खिताब पर भी बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एंकर पर्सन है पीजे मीर साहब ने ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर आपका भी आपके वक्त के लिए। येट अनदर सीनियर जर्नलिस्ट आमिर गौरी साहब मौजूद है, सर बहुत शुक्रगुजार हूँ आपकी भी आपके वक्त के लिए। पीजे मीर साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज कर लूँ। नवाज शरीफ साहब की सर मुख्तसर तकरीर, वही सारी बातें जो आजकल जब वो अपनी पार्टी मीटिंग्स करते हैं उसके बाद बात करते हैं तो हम सुन लेते हैं, वो वही कुछ कह रहे थे। सर एक तो जरूरत क्या पेश आई है खास तौर से अलग एक खिताब करने की, खिताब को आप किस तरीके से देख रहे हैं? आपको लगता है कि उसके अंदर कोई ऐसी खास बात की गई है? बल्कि अब तो एक मैं बहुत से लोगों को सुन रही थी, वो कहते हैं ऐसा लगा कि मियां साहब ने कोई मजीद मायूसी फैलाने की कोशिश की है जिस तरह की गुफ्तगू की है। देखिए उन्होंने पहले एक स्टेट की थी कि वो आएंगे और जनरल्स और इधर उधर के जो लोग हैं उनका वो they'll take him into accountability। और उसके बाद फिर एक वो आ गया नहीं इस तरह नहीं होगा। अब वो आ गए हैं, इंट्रेंच्ड हो गए हैं। आई थिंक इनका एक इंक्वायरी, एक क्वेश्चन है कि ये क्यों मेरे साथ हुआ। अब उस इंक्वायरी के अंदर naturally, there'll be people from the military, there'll be ex-military, and there'll be people, otherwise, जो कि responsible है। अब क्या will he go on that route?
کیونکہ اس روٹ سے وہ 3 دفعہ گزر چکے ہیں. اور ہمارے 3 آرگنائزیشنز ہیں, آرمی آپ لے لو, ملٹری لے لو, اسٹیبلشمنٹ کہہ دو, جوڈیشری کہہ دو, اور اس کے بعد ایگزیکٹو کہہ دو. تو میاں صاحب کو تینوں آرمز نے آؤسٹ کیا ہوا ہے. سو نیچرلی ہی ول کم ہیئر اینڈ 6 سال کی بھی بات کریں گے وہ, اور دیگر جو اب دل کے اندر ہے اس کی بھی بات کریں گے. لیکن میں سمجھتا ہوں یہ ایک کوسچن مارک انہوں نے چھوڑا ہے. ابھی جب میں ان کو ملا تھا لنڈن کے اندر تو یہ کہہ رہے تھے انفیکٹ ہی واز ویری بٹر اباؤٹ جنرل مشرف, لیکن نہیں, مجھے آن ریکارڈ میں آپ کو کہتا ہوں, مجھے کہا کہ میں نے تو پی جے میں نے تو دعا کرتا ہوں ان کی لمبی زندگی ہو اور یہ ہو. حالانکہ یہ وہی تھے جو پہلے کہہ رہے تھے کہ بڑی باتیں ہو رہی تھی. سو آئی تھنک یہ اس لائن پہ نہیں جائیں گے وہ جو لوگ کہتے ہیں کہ وینڈکٹیو ہو جاتے ہیں. بٹ ریممبر ون تھنگ, ان کی میموری بڑی تکڑی ہے. اگر تو یہ کسی کے پیچھے لگ جائیں گے تو وہ بند ہے, سمپل ایز دیٹ. کیونکہ دیکھو آپ کو کس کے پیچھے لگتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ آپ کو عمران خان صاحب کے پیچھے لگتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, آپ کو ان حضرات کے پیچھے جن کا بھی آپ نے حوالہ دیا گفتگو کے اندر, جن کا اداروں سے ماضی میں تعلق رہا ہے؟ I think یشوین عمران کا اتنا نہیں ہے, کیونکہ at the end of the day عمران is out of the window at the moment. لیکن جو ووٹ بینک ہے وہ تو بڑا تکڑا ہے, پنجاب کے اندر تو بہت تکڑا ہے, کہیں بھی چلے جاؤ وہ ایک ہی آواز نکل رہی ہے. سو وہ ایک سیپریٹ چیز ہے. یہاں I think what he wants to give a message is کہ یہ messages آپ نے وہ احمد کا بھی سن لیا کہ کہا ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ اینڈ آل دس کائنڈ آف اسٹف. بات وہی آ رہی ہے کہ دیکھو تم نے پنگے نہیں کرنے الیکشن کے اندر, تم فیئر اینڈ فری الیکشن کراؤ. اب اس سے پہلے یہ جو گیم بنے گی, یہ جو اب جب آپ چیس کھیلتے ہیں یا کارڈز کھیلتے ہیں تو اس کارڈ کے اندر آپ دیکھیں گے کہ ان کے ساتھ الائنس میں کون کون آتا ہے. بلوچستان میں بالکل جو ان کے پرانے ساتھی ہیں وہ واپس ہیں, ان کے ساتھ ہیں. پنجاب کے اندر will PTI side him or not? Will PTI go for PPP or not? Will it go Tehreek Istihkam? We don't know. So ایک بڑی ٹرکی سچویشن ہے, اور اس ٹرکی سچویشن کو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ PTI basically یہ sabotage کر رہی ہے elections. I really wish politics were simpler in our country than playing chess یا اس طرح کی کوئی چیز, لیکن یہ unfortunately بڑی complicated ہے. اور یہ عامر بھی آپ کو بتائیں گے سمپل نہیں ہو سکتا. سمپل نہیں ہو سکتے. میں ذرا عامر غوری صاحب کو گفتگو میں شامل کر لوں. غوری صاحب کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں نواز شریف صاحب کے خطاب کو بھی, اور جنرلی بھی پچھلے کچھ دنوں سے ہم ان کو کہیں نہ کہیں سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے وہ اس وقت کس فوکس کے ساتھ اس ملک کے اندر سیاست کر رہے ہیں, اپنی پارٹی کو ری آرگنائز کر رہے ہیں؟ انہوں نے کچھ دن پہلے کہا تھا کہ انتقام کی بات میں نہیں کرتا, انتقام نہیں چاہیے, لیکن حساب تو دینا ہوگا. تو اس سے کیا آپ کیا سمجھتے ہیں, اس سے کیا مطلب لیتے ہیں آپ؟ دیکھیں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اس امید کے ساتھ واپس آئے ہیں کہ الیکشن کے بعد وہ الیکشن جیتیں گے اور شاید 4تھی دفعہ پاکستان کے وزیر اعظم بنیں. وزیر اعظم بننے کا ریکارڈ تو وہ آلریڈی قائم کر چکے ہیں. میرا اپنا خیال ہے کہ اتنے سیزنڈ پولیٹیشن کو اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے. بھائی اگر آپ نے کسی کا حساب کتاب کرنا ہے تو جب آپ پرائم منسٹر بنیں گے, آپ جو ایگزیکٹو ہے اس کے آپ چیف ہوں گے, تو آپ کر لیں حساب کتاب. مطلب نواز شریف یہ کس کو بتا رہے ہیں کہ ان کا حساب کتاب ہونا چاہیے؟ تو اگر فرض کیا حساب کتاب کسی اور سے کروانا ہے تو پھر تو الیکشن جو ہے اس کو چند مہینوں کے لیے نہیں, کئی سالوں کے لیے آپ کو پوسٹ پون کرنا پڑے گا. اس ملک کے اندر تو عدلیہ جو ہے وہ جلدی فیصلے نہیں دیتی. تو اگر آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں, اور ان کو یہ بھی پتا ہے کہ پچھلی دفعہ ان کو بتایا گیا تھا کہ بھائی جان آپ مشرف صاحب کو بھول جائیں, وہ جا چکے ہیں. اس کے بعد زرداری صاحب جو ہے انہوں نے 5 سال پورے کیے, آپ آگے کی طرف دیکھیں, آپ پیچھے کی طرف کیوں دیکھتے ہیں؟ آپ ہوا ٹھیک ہے, آپ کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں جو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مجھے کیوں نکالا. اب تھوڑے بعد دیر کے بعد جو نئی فلم چل رہی ہے اس میں ہیرو ڈفرینٹ ہے, اب وہ یہی کہہ رہا ہے کہ مجھے کیوں نکالا. ٹھیک ہے نا, عمران خان یہ کہہ رہا تھا. تو میرا اپنا خیال ہے کہ جب نواز شریف صاحب اس طرح کی باتیں کرتے ہیں, یا تو انہیں اندر کی باتیں کچھ ایسی پتہ ہے جو لوگوں کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتے, اور پھر وہ جو نیریٹیوز کی جنگ ہے کہ شاید عمران خان جو ہے he has gained a lot by criticizing the establishment اور اس کا رول. اسٹیبلشمنٹ یہاں جو ہے وہ صرف چند جرنیل ہوتے ہیں جو اوپر بیٹھے ہوئے, ٹھیک ہے نا. اور یہ چیز جو ہے وہ نواز شریف اور شہباز شریف کے درمیان بھی ڈس ایگریمنٹ رہا ہے. وہ اوپنلی نہیں مانتے لیکن ہم اس کے وٹنسز ہیں. پی جے کو پتا ہے, ہم ان کو ملتے رہے ہیں لنڈن میں, اور دونوں بھائیوں کے درمیان یہ جو ڈفرینس تھا وہ تھا کہ کیا اسٹیبلشمنٹ کے ٹاپ جنرلز کا نام لینا ہے کہ نہیں, جنہوں نے مارشل لاز لگائے ہیں, جنہوں نے حکومتیں اٹھائی ہیں, یا نہیں.
تو وہ چھوٹے بھائی کہتے تھے کہ بھائی جان آپ ایسے کریں نا، فوج کا نام نہ لیا کریں، آپ یہ بس کہہ دیا کریں کہ چند تالے آزما جرنیل فوج کو ہائی جیک کر لیتے ہیں. تو پھر مان لیا، اس کا مطلب ہے چھوٹے میاں صاحب کی بات بڑے میاں صاحب نے اب نام نہیں لیتے وہ کسی کا. میرا نہیں خیال بات مانی ہے. میاں صاحب جو ہے وہ ابھی بھی ہی ریمینز اینگری، اور میرا خیال ہے کہ اس اینگر میں انہیں جس فوکس کرنا چاہیے عوام کا. اصل میں یشوین پرابلم یہ ہے کہ پاکستان میں پولیٹیکل پارٹیز تو ہے نہیں، پاکستان میں پولیٹیکل پرسنالٹیز ہیں، اور پھر وہ عوام کو یہ بتانے لگتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے کتنے امپورٹنٹ ہیں. کسی بھی ڈیموکریسی میں لوگوں کے لیے نہیں، جماعتوں کے لیے عوام سب سے امپورٹنٹ ہوتے ہیں. یا ہمیں یہ بیچارے جو ہے نا کروڑ ہانی ارب ہا پتی مسلسل لوگ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ ہمارے لیے ویری ویل سیڈ. آپ نے یہ بڑی درست بات ہے کہ جب بھی یہ لیڈرز بات کرتے ہیں تو ہم بھی شاید ابھی تک بھی یہ فالس ہوپ میں بیٹھے ہوتے ہیں کہ شاید عوام کی بات کریں گے، لیکن ان کے سارے معاملات جو ہیں وہ خود سے شروع ہو کے خود پر ختم ہوتے ہیں. اور نواز شریف صاحب کے لیے تو اب یہ ایک رائے جو ہے وہ پریویل کرتی جا رہی ہے کہ ان کا جو پرانا ہارٹ برن ہے وہ ختم نہیں ہو رہا. وہ جب بھی ان کو کہیں موقع ملتا ہے وہ پہلے سے اپنی اور اپنے ساتھ ہوئی بھی زیادتی کی ہی بات کرتے ہیں، آگے نہیں بڑھ پاتے. ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو کوئی تھوڑا سا اس پر بھی بات کریں گے کہ یہ جو پاکستان تحریک انصاف نے پاؤں پہ کلہاڑی ماری ہے اس کی کیا وجہ ہے. اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے.